बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 10 अगस्त बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान और बुशरा बेगम की गिरफ़्तारी के ख़िलाफ़ जो दरखास्तें हैं उस पर तहरीरी हुक्मनामा जारी किया लाहौर हाई कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिवीज़न बेंच ने। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ में आपको बताऊँगा जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब ने एक अहम केस में बड़ा फ़ैसला जारी करते हुए जो नवाज़ शरीफ की तरह रिलीफ लेना चाहता था उसको गिरफ़्तार करने का हुक्म दे दिया। उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और साथ बुशरा बेगम की 9 मई के 11 मुकदमात रावलपिंडी में जो उनको नामज़द किया गया है उसमें अबूरी ज़मानत की दरखास्तों पर अहम समाअत हुई है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं काजी फ़ाज़ीसा साहब के ख़िलाफ़ वीडियो बयान देने वाले तहरीक लब्बैक के जो आलिम थे या लीडर थे मौलाना मोहम्मद ताहिर सैफ़ी, उनको आज 7 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मुकम्मल होने के बाद अदालत में पेश किया गया था। तहरीक लब्बैक के रहनुमा को जिस्मानी रिमांड मुकम्मल होने पर दहशतगर्दी अदालत के जज के सामने पेश किया गया। अदालत ने और मज़ीद जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई। अदालत ने मज़ीद 5 दिन का जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया। दहशतगर्दी अदालत के जज खालिद अरशद ने समाअत की तफ्तीशी अफसर ने बताया कि मुलज़म का फ़ोटो फ्रामेट्रिक टेस्ट कराना होता है और माइक्रोफोन बरामद करना है। मुलज़म के ख़िलाफ़ थाना ए डिवीज़न शेखुपुरा में भी मुकदमा दर्ज है और दहशतगर्दी अदालत ने उनका 5 रोज़ा मज़ीद जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया। जो इसमें जिनको मरकज़ी मुलज़म कहा गया था, जिनकी जानिब से तकरीर की गई थी, वो आज तक नहीं सामने आए और वो रूपोश हैं और जो हुकाम हैं वो उनको गिरफ़्तार करने में मुसलसल नाकाम हो रहे हैं। दूसरी तरफ जो अहम पेशरफ सामने आई है वो जब आपको याद होगा, मैंने 2 दिन पहले आपको बताया था कि जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब की अदालत में केस था और एक इश्तिहारी ने बग़ैर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आए बायोमेट्रिक दूसरे शहर से करवा के भिजवा दी थी और इस तरह से हिफाजती ज़मानत की दरख्वास्त दायर कर दी। और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब को चूँकि उनके नॉलेज में नहीं था, चूँकि कोई इतराज़ जो नहीं किया था रजिस्ट्रार ऑफिस ने, तो उस पर नोटिस भी जारी हो गया था। तो जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब के पास जब ये मामला आया, उन्होंने बुलाया जो रजिस्ट्रार ऑफिस, उन्होंने कहा कि बाज़ दरखास्तों पर तो आप 50-50 इतराज़ लगा देते हैं, तो ये जो जिस दरख्वास्त पे इतराज़ लगाना चाहिए था यहाँ आपने कैसे नहीं लगाया। उन्होंने कहा जी नवाज़ शरीफ को भी ऐसे ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिलीफ मिला था, तो फिर हमें ज़ुबानी डायरेक्शन आई कि नवाज़ शरीफ फ़ैसला को मद्देनज़र रखते हुए तमाम लोगों को आपने ऐसे ही ट्रीट करना है। तो जस्टिस अरबाब ने कहा कि अगर नवाज़ शरीफ को कोई रिलीफ मिला तो आपने सबको ही देना है। तो अब उस पर तो वो बात नहीं कर सकते थे, चूँकि वो चीफ़ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब का वो बेंच था जिसने वो सारा प्रोसेस किया था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इश्तिहारी मुलज़म होने के बावजूद धोखे से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर दरख्वास्त और पहले मुकदमात को छुपाने की वजह से दरख्वास्त 25,000 रुपये जुर्माने के साथ खारिज करते हुए गिरफ़्तारी का हुक्म दे दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ऑर्डर में कहा कि दरख्वास्त गुजार की जानिब से इश्तिहारी होने को छुपाया गया, अदालत भी इसका तयन न कर सकी। यही वजह है कि इश्तिहारी की दरख्वास्त को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया। ऐसी मालूमात के लिए एक कामिल मालूमाती निज़ाम बनाया जाए जिसमें रियल टाइम डाटा शेयरिंग हो। रजिस्ट्रार, मेंबर इंस्पेक्शन टीम तमाम स्टेक होल्डर्स की मुशावरत से मालूमाती निज़ाम के लिए लाहेअमल तरतीब दें। साइलिन को फ़ौरी इंसाफ की फराहमी मुमकिन हो सके और इंसाफ के निज़ाम के गलत इस्तेमाल का सदेबाब हो। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने तहरीरी हुक्मनामा जारी किया जिसमें कहा गया कि ये शहरी आज़म खान की जानिब से अपने ख़िलाफ़ मुकदमात की तफसीलात के लिए दरख्वास्त दायर की गई। 30 जुलाई को अदालत ने आज़म खान के ख़िलाफ़ मुकदमात की तफसीलात जमा कराने का हुक्म दिया। पुलिस रिपोर्ट के मुताबिक आज़म खान के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ़ थानों में 19 मुकदमात दर्ज हैं। वो ज़िला अटक और थाना आबपारा इस्लामाबाद में दर्ज मुकदमात में इश्तिहारी करार पा चुके हैं। आज़म खान की जानिब से 2023 में भी एक दरख्वास्त दायर की गई थी जो अब भी ज़ेर इल्तवा है। आज़म खान ने मौजूदा दरख्वास्त में गुज़श्ता दरख्वास्त के इल्तवा होने को भी खुफिया रखा। हैरान कुन बात यह है कि दोनों दरख्वास्तें एक ही वकील सैयद अम्मार शाह के ज़रिए दायर की गईं। 2023 के दरख्वास्त में आज़म खान ने 16 मुकदमात में मुलव्वस होने का एतराफ़ किया, जबकि मौजूदा दरख्वास्त में आज़म खान ने सिर्फ 2 मुकदमात में मुलव्वस होने से मुतल्लिक़ आगाह किया। इंसाफ के तलबगार को बेदाग होकर अदालत का दरवाज़ा खटखटाना चाहिए, क्लीन हैंड आना चाहिए अदालत में। और अगर दरख्वास्त गुजार ने मुतवातिर दरख्वास्तें दायर करके कानून का गलत इस्तेमाल किया और जानबूझकर हक़ाइक़ छुपाकर अपने हक़ में फ़ैसला लेने की कोशिश की, हक़ाइक़ छुपाना ही दरख्वास्त के मुस्तरद होने के लिए काफ़ी है। कानून से भागने वाला अपने हकूक़ खो देता है, जिसमें अदालत से रजू का हक़ भी शामिल है।
درخواست قابل سماعت نہیں ہے، مسترد کی جاتی ہے۔ حکم نامے کی کاپی اشتہاری ملزم کی گرفتاری کے احکامات کے ساتھ IG اسلام آباد کو بھجوائی جائے۔ عدالت استغاثہ اور تفتیشی انصاف کے نظام کے اہم ترین اور لازم جزو ہیں۔ ہم آہنگی کا فقدان اور کامل معلوماتی نظام نہ ہونے کے باعث انصاف کے نظام کا غلط استعمال کیا جاتا ہے، اس وجہ سے اس نظام کو بھی بہتر کرنے کی ہدایات جاری کر دی ہیں۔ جسٹس ارباب محمد طاہر صاحب نے نواز شریف کے لیے، تو آپ جانتے ہیں کہ اسلام آباد ایئرپورٹ کے اوپر جو بائیو میٹرک سسٹم لایا گیا تھا اور انہوں نے بائیو میٹرک کروائی تھی، اور آپ کو یہ بھی میں بتاؤں کہ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب 2 رکنی بینچ تھا۔ نواز شریف کو وہ UK میں تھے، بیرون ملک تھے، تو ان کو حفاظتی ضمانت دے دی گئی۔ حفاظتی ضمانت دینے کے بعد وہ پاکستان آ گئے، وہ پیش ہو گئے، سرنڈر کر لیا، ان کی سزا سسپینڈ ہو گئی۔ تو جو ان کی پہلی ریٹ پٹیشن تھی جو تارٹ کے ذریعے دائر ہوئی تھی، عدالت نے اس کو کہا کہ یہ ناقابل سماعت ہے، یہ درخواست قابل سماعت نہیں ہے۔ مطلب نواز شریف کو اس کی بنیاد پہ ریلیف مل گیا، نواز شریف اس کی بنیاد پہ گرفتاری کا جو گرفتار نہ کرنے کا حکم ہو گیا، وہ پیش ہو گئے، ان کی سزا سسپینڈ ہو گئی، اور وہ جو پہلی ریٹ پٹیشن تھی حفاظتی ضمانت کی، جب سارا کچھ ہو گیا، سارا کچھ اوکے ہو گیا، پھر عدالت نے کہا کہ یہ قابل سماعت نہیں ہے۔ کیوں؟ اگر وہ قابل سماعت ہوتی تو کوئی اور بھی ریلیف لے سکتا تھا۔ وہ قابل سماعت جس کی بنیاد پہ اتنا ریلیف ملا، بعد میں ایٹ دی اینڈ اس کو ناقابل سماعت قرار دے دیا۔ تو یہ ایک نظام ہے ہمارا۔ دوسری طرف جو پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کی اہلیہ بشرا بیگم کی 11 مقدمات میں عبوری ضمانت کی درخواست تھی، جو ان کو راولپنڈی کے 11 مقدمات میں 9 مئی میں کیا گیا تھا، نامزد کیا گیا تھا۔ تو چونکہ اس میں جو جج صاحب تھے، جج اعجاز آصف صاحب، جنہوں نے جن کے خلاف TAB ٹرانسفر اپلیکیشن بھی پنجاب پروسیکیوشن نے موو کی تھی، جس کو خارج کر دیا، تو یہ جج صاحب عمران خان سمیت تمام لوگوں کو پہلے ہی ضمانتیں دے چکے ہیں۔ تو رول آف کنسسٹنسی کہتا ہے کہ جب جو مرکزی ملزمان جن کو رکھا گیا FIR میں، جب ان کی ضمانت ہو چکی ہے، تو بشرا بیگم کا تو نامزدگی اب 1.25 سال کے بعد ہوئی ہے، تو یہ عبوری ضمانت کی درخواستیں ہیں۔ تو چونکہ پہلے جج صاحب تھے، جج عبدالرزاق صاحب، وہ ڈیوٹی جج تھے، تو ڈیوٹی جج ضمانت نہیں دیتے۔ تو اب آج جو اعجاز آصف صاحب ہیں وہ تشریف لے آئے ہیں، انہوں نے آج پہلی سماعت کی ہے۔ اعجاز آصف صاحب نے بشرا بی بی کی 12 مقدمات میں ضمانت کی درخواستوں پر سماعت 12 اگست تک ملتوی کرتے ہوئے بشرا بی بی کی ضمانت کی درخواستوں پر تفتیشی ٹیموں کو نوٹس جاری کرتے ہوئے ریکارڈ طلب کر لیا۔ دہشت گردی عدالت جج کی موسم گرما کی چھٹیاں ختم ہو گئی ہیں۔ جج اعجاز آصف کی ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج راولپنڈی عبدالرزاق نے تمام درخواستیں متعلقہ عدالت بھجوا دیں۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج نے آج کوئی کارروائی نہیں کی، تمام تھانوں کے SHOs اور تفتیشی ٹیموں کو نوٹس جاری کر کے 12 اگست کے لیے ریکارڈ طلب کر لیا۔ اب یہ جو میں آپ کو بشرا بیگم اور عمران خان کی عبوری ضمانت جو توشہ خانہ کا 4تھا مقدمہ ہے، اس میں جب ان کی عدت نکاح کیس میں بریت ہوتی ہے، تو بریت ابھی فیصلہ نہیں ڈیسائیڈ ہوتا، فیصلہ ابھی جاری نہیں ہوتا افضل مجوکا صاحب کا، کہ عبوری ضمانت کی درخواست دائر کر دیتے ہیں جو وڑائت صاحب تھے نائب عدالت کے جج، ان کی عدالت میں، کہ جناب ہمیں عبوری ضمانت دی جائے۔ انہوں نے عبوری ضمانت دینے کی بجائے اس پر نوٹس کر دیا تھا۔ عبوری ضمانت زیر التوا تھی کہ ان کو گرفتار کر لیا گیا، جس میں اب 36 دن کا ریمانڈ ہو جائے گا۔ اس کی بابت 2 درخواست، ایک درخواست تھی جو پہلے دائر کی گئی تھی، اور وہ عمران خان نے اور بشرا بیگم نے نوٹس کو چیلنج کیا تھا، جو نیب کا دوسرا توشہ خانہ کیس تھا۔ تو اس میں مئی میں سماعت ہوئی، مئی کے بعد 5 سماعتیں گزر چکی ہیں، اور ہر سماعت پہ کاز لسٹ کینسل ہو جاتی تھی۔ اگر اس کے اوپر وہ نوٹس سسپینڈ ہو جاتا تو یہ گرفتاری اور یہ مقدمہ نہ ہوتا۔ وہ پھر جب 5 دفعہ کاز لسٹ سے ان کا کیس کینسل ہوا، تو پھر ان کی جانب سے عدالت سے استدعا کی گئی کہ جناب ہمارا ارلی ہیئرنگ کے لیے فکس کریں۔ عدالت نے اکتوبر کے لیے مقرر کر دیا۔ اتنے میں گرفتاری ہوگی۔ اب انہوں نے گرفتاری کو بھی چیلنج کر دیا۔ گرفتاری کو چیلنج کیا تو اس میں 2 ان کی مین گراؤنڈز تھیں۔ ایک کہ ہم نے عبوری ضمانت دائر کی، عبوری ضمانت پہ نوٹس ہو چکا تھا۔ دوسرا یہ ہے کہ ہمارا ان نیب کے نئی جو انکوائری ہے، یہ ہم نے پہلے ہی چیلنج کی ہوئی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اس وجہ سے یہ گرفتاری درست نہیں تھی۔ اس پر جسٹس ارباب اور جسٹس گل حسن اورنگزیب صاحب نے سماعت کی۔ انہوں نے کہا جی کہ بتایا گیا کہ 1446 اور 1447/2024 پہلے ہی ریٹ پٹیشنز جو اس کیس سے ملتی جلتی ہیں، اس کو دائر کیا ہوا ہے، اور عدالت کو بتایا گیا تھرو دی انسٹنٹ ریٹ پٹیشن the petitioners have challenged their successive arrest by the National Accountability Bureau in relation to an offence which as per the petitioners has already been investigated۔ اس offence میں ان کو گرفتار کیا گیا جس پر پہلے ہی ٹرائل ہو چکا ہے اور سزا ہو چکی ہے۔
As per the learned counsel for the petitioner, similar questions of law and facts are involved in the instant petition as جو پہلے دائر کی ہوئی ہے نوٹسوں والی، تو عدالت نے کہا چونکہ اس میں اور اس میں ایک ہی طرح کے جو کویشچن آف لا ہیں، وی آر ان ایگریمنٹ ود ہم دیٹ دی انسٹنٹ پٹیشن بی ہیئرڈ along with ریٹ پٹیشنز نمبر 1446 اور 1447 کہ ہم عمران خان اور بشرا بیگم کے جو وکیل ہیں سلمان صفدر، ان کے ساتھ ایگری کرتے ہیں کہ ان درخواستوں کو بھی ان دو درخواستوں کے ساتھ سنا جائے جس میں انویسٹیگیشن اور انکوائری کو چیلنج کیا تھا. Office is directed to place the file before the Honorable Chief Justice for such orders as his lordship may deem appropriate. کہ آفس کو کہا جاتا ہے کہ یہ عامر فاروق صاحب کے سامنے ہمارے فیصلے کو رکھیں. Learned counsel for the petitioner submitted that the office has fixed the next date in the month of October 2024 in writ petition number 46 اور 47. Since he pleads urgency in the matter کہ چونکہ سلمان صفدر صاحب کا یہ کہنا ہے کہ ارجنسی ہے اس معاملے میں، تو دو رکنی بینچ نے سجیسٹ کیا ہے دی میٹر آنریبل چیف جسٹس may consider fixation of the cases at early date. چونکہ ارجنسی ہے اس معاملے میں تو ڈویژن بینچ نے کہا ہے کہ جی اس معاملے کو جلد سماعت کے لیے مقرر کیا جائے. چیف جسٹس کو گزارش کی ہے ڈویژن بینچ نے کہ آپ ان درخواستوں کو بھی اور ان کو اکٹھا ڈویژن بینچ میں آپ جلد سماعت کے لیے مقرر کریں. اب اگلا جو بینچ ہے اگلے ہفتے وہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب اویلیبل ہوں گے اور جسٹس بابر ستار صاحب. اب جسٹس بابر ستار صاحب کے پاس بڑی اہم درخواستیں جا رہی ہیں. اس میں ایک درخواست ہے بشرا بیگم کی کسی اور مقدمے میں گرفتاری رکوانے کی، وہ 12 اگست کی ہے جس پر ارباب طاہر صاحب نے 12 اگست کی تاریخ لکھی ہے. تو وہ بھی اب بابر ستار صاحب سنیں گے اور ساتھ ان کے گل حسن اورنگزیب صاحب ہوں گے. اگر ڈویژن بینچ میں لگا تو یہ 2 ججز پر مشتمل ڈویژن بینچ ہوگا. معاملات بڑے دلچسپ ہوتے جا رہے ہیں. عدالتی صورتحال اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.